بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب گمن جو حقیقت میں سیف اسلام ہے اور اس وقت کے ابن تیمیہ اور ابن قیم ہے اور تمام فتنوں کے لیے سچ مچ اللہ نے ایک لاسانی جواب شافی پیدا کیا ہے. ان کی جتنی بھی دعائیں دی جائے ان کو ان کی منقبت کی جائے وہ کم ہے. حضرت نے کئی ساجد اور فقیر کے بارے میں بیماری کا سنا, بیماریاں تو رہتی رہتی ہے لیکن آج کل ایسا کوئی واقعہ نہیں ہے. یہ کوئی پرانی اسپتال میں کچھ ٹیسٹ کے لیے ہم گئے تھے, ایک ساتھی ہے کم عقل تھا ریاض, اس کو میں نے کہا بھی کہ یہ نہ کرو. اس نے کہا لوگ دعائیں ہی کریں گے. میں نے کہا فکر مند کم ہوں گے. تو آپ نے جس عقیدت تقدس تقرب کا اظہار کیا ہے وہ آپ ہی کی شاعری نشان ہے. میں اس پر صرف متنبی کا ایک شعر پڑھوں گا اور آپ بہت خوش ہوں گے. وہ متنبی کہتے ہیں علینا لکل اسعاد و انکان نافعان بشق قلوب لا بشق جیوبی. اور اردو میں ہمارے عزیز ہے انور شاہ کے بہنوئی بھی ہے, شاگرد ہے یا کا فاضل ہے, الحسن کا نائب مدیر ہے, ہمایوں مغل اس کا ایک شعر ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں تجھ کو بھلا لگتا ہوں اور عاشقی میں اسی ادا کو عدل کہتے ہیں. جب کسی رات میں ہم تم پہ غزل کہتے ہیں انہی راتوں کو تو ہم شب وصل کہتے ہیں. اللہ آپ کو ان تمام مقامات ان تمام مخلصانہ دعاؤں کی, پورے عالم کو متوجہ کرنے کی, مسلمانوں کو متوجہ کرنے کی, اس عاجز اور کمزور فقیر اور ایک طالب علم کے حق میں دعاؤں کے لیے سناخوان بنانے کی, اللہ آپ ہی کو مقامات دونوں جہانوں کے نصیب فرمائے. وصلی اللہ.